जनाब गुलाम अब्बास चिश्ती साहब, आप में से बहुत कम लोग इनको जानते हैं, लेकिन मैं बहुत जानता हूँ। मेरी मुलाकात शायद इस तरह पहली है, और उस दौर में मुझे शरफ हासिल नहीं हो सका कभी हजरत को बुलाने का, लेकिन बड़ी कैफियत और मोहब्बत के साथ हुजूर की नात पढ़ते हैं। और अहमद फराज के इस शेर के साथ आपको पेश कर रहा हूँ। उसने कहा था, सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, ये बात है तो चलो बात करके देखते हैं। जनाब गुलाम अब्बास चिश्ती साहब, नाराए तकबीर। फखरुस सादात हुजूर किबला पीर सैयद शाकिर शाह साहब जीदा शरफू, आप भी तशरीफ फरमा हैं। मोहतरम भाई रिजवान साहब, प्यारा भाई, आप भी तशरीफ लाए, आपको भी खुश आमदीद। अफजाल भाई भी यहाँ पे माशाल्लाह खड़े हुए। अफजाल कादरी मेरा प्यारा भाई, बागाला मलेदा एक अनमोल फुल, अल्लाह आपको भी सलामत रखे। गुलाम अब्बास चिश्ती साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वैसे तो ये मेरे अपने घर की महफिल है, ये मेरे भांजे हैं तीनों, अल्लाह ताला इनको उम्र खिज़री अता फरमाए। और मुझे ये भी खुशी होती है कि ये अपने उस्ताद के वफादार हैं। जब भी जिक्र होता है नदीम साहब बड़ी मोहब्बत और बड़े खुलूस के साथ आपका जिक्र करते हैं। अल्लाह आपको भी बरकतें नसीब फरमाए, बस अल्लाह इनको इस अदब का सिला अता फरमाए। एक मदीने शरीफ के बुलावे का जिक्र करता हूँ, उसके बाद सीधा कायनात की बारगाह में चंद अशार पीर नसीरुद्दीन नसीर रहमतुल्लाह ताला अलैह के लिखे हुए पेश करके मैं अपनी भी हाजिरी लगवा रहा हूँ। और दुआ करता हूँ कि यकीनन मुझे यकीन है कि इन्हीं अशार की वजह से कल बरोज़े हश्र मेरी बख्शिश हो जाएगी। तमाम अज़ात से गुजारिश है कि मेरे साथ मोहब्बत और खुलूस के साथ मिलकर पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मदीने से बुलावा आ रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है। और ये बुलावा कैसे आता है कि ये 2-3 महीनों में 2 दफा हाजिरी का शर्फ हासिल हुआ। अभी चंद दिन हुए किबला हसीनुद्दीन शाह साहब हमारे उस्ताद ग्रामी, अल्लाह ताला उनको उम्र खिज़री अता फरमाए, उनके साथ और शाह जी के साथ वहाँ पे उम्रा करने का शर्फ हासिल हुआ। तो उन्हीं कैफियत को मैं बयान करता हूँ, मैं अपने ज़ौक़ से पढ़ रहा हूँ कि मदीने से बुलावा आ रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है, मदीने से बुलावा आ रहा है। मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है, मेरा दिल मुझसे पहले जा रहा है। यहाँ मर्ज़ी नहीं चलती किसी की, यहाँ मर्ज़ी नहीं चलती किसी
کی مدینے والا ہی بلوا رہا ہے مدینے والا ہی بلوا رہا ہے یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے کیونکہ چوم کر لنگر زہرا کو اٹھا لیتے ہیں چوم کر لنگر زہرا کو اٹھا لیتے ہیں یہ وہ صدقہ ہے جو سادات بھی کھا لیتے ہیں یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے پڑا ہوں در پہ تیرے مثل کا حیا زہرا پڑا ہوں در پہ تیرے مثل کا حیا زہرا ملے فقیر کو خیرات جایا زہرا یہ ایک ندا ہے یا زہرا آپ بھی مناسب سمجھے تو پڑھیں شاید کسی کی وہ حاضری اس بارگاہ میں قبول ہو جائے پڑا ہوں در پہ تیرے مثل کا حیا زہرا ندیم وان صاحب پیر نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہ مثل کا جو لفظ یہ استعمال کیا ہے مجھے یہ شرف حاصل ہے کہ پیر صاحب نے اپنے سامنے بٹھا کے مجھے 1 گھنٹہ اس کلام کی مشق کروائی فرماتے ہیں کہ مثل کا کہتے ہیں گھاس کے تیلے کو کہ یا سیدہ آپ کی تربت پہ میں ایسے پڑھا ہوں کہ ایک گھاس کا تیلا جیسے ہوتا ہے تو اسی تصور کو لے کے آپ بھی سنیں پڑا ہوں در پہ تیرے مثل کا حیا زہرا ملے فقیر کو خیرات جایا زہرا نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو خالی نہ پھر آج
در سے تو خالی کہ تیرے بابا ہیں شاہوں کے شاہ یا زہرا کہ تیرے بابا ہیں شاہوں کے شاہ یا زہرا تو بادشاہ نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو خالی نہ پھر آج مجھے اپنے در سے تو خالی کہ تیرے بابا ہیں شاہوں کے شاہ یا زہرا کہ تیرے بابا ہیں شاہوں کے شاہ یا کہ تیرے بابا ہیں شاہوں کے شاہ یا زہرا کہ تیرے بابا ہیں شاہوں کے شاہ یا زہرا تو بادشاہ ہے دو عالم کی ایک شہزادی تو بادشاہ ہے دو عالم کی ایک شہزادی میں ایک فقیر تیری گرد راہ یا زہرا میں ایک فقیر تیری گرد راہ یا زہرا بھروں تو کیسے بھروں دم تیری غلامی کا بھروں تو کیسے بھروں دم تیری غلامی کا بہت بڑی ہے تیری بارگاہ یا زہرا بہت بڑی ہے تیری بارگاہ یا زہرا اور شاہ صاحب پیر صاحب فرماتے ہیں تیرے حسین کا کردار دیکھ کر اب بھی تیرے حسین کا کردار دیکھ کر اب بھی پکارتے ہیں ملک واہ واہ یا زہرا پکارتے
زہرا بروز حشر نام پرساں ہو جب کوئی اس کا بروز حشر نام پرساں ہو جب کوئی اس کا ملے نصیر کو تیری پناہ یا زہرا ملے نصیر کو تیری پناہ یا زہرا پڑا ہوں در پہ تیرے مثل کا یا زہرا ملے فقیر کو خیرات جاہ یا زہرا. اور ایک شعر ضروری میں پڑھنا چاہتا ہوں شاہ صاحب توجہ کے لیے. ملے جو اس کی ندیم امان صاحب ندیم بھائی پیر صاحب فرماتے ہیں ملے جو اس کی اجازت مجھے شریعت سے ملے جو اس کی اجازت مجھے شریعت سے تو تیرا در ہو میری سجدہ گاہ یا زہرا تو تیرا در ہو میری سجدہ گاہ یا زہرا پڑا ہوں در پہ تیرے مثل کا یا زہرا ملے فقیر کو خیرات جاہ یا زہرا. شفاعت امان آپ کو اور آپ کے گھرانے کو مبارک ہو. بی بی نے محفل قبول کر لی ہے, بات بن گئی ہے. غلام عباس چشتی صاحب ہمیں جہاں پہ لے گئے وہاں سے ہم کوشش بھی کریں تو واپس آ نہیں سکتے.